रज़ा हयात साहब आपको एक टेक्निकल अप्रोच और एक बिज़नेस अप्रोच मैं लेके हाज़िर हुआ। और फैक्ट्रीज़ सिर्फ सीमेंट की नहीं होती, फैक्ट्रीज़ सिर्फ स्टील की नहीं होती, अब एआई भी एक फैक्ट्री है। वो शायद हमारी आवाम की अप्रोच ये थी। मैं इसमें बराबर कसूरवार ठहराऊँगा अपनी आवाम को कि उनकी इसके इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम करें तो हमारी जो लॉजिस्टिक कॉस्ट होती है वो 30 से 40% कम हो सकती है। किसी फैक्ट्री में काम करना है तो आपको बाहर जाना पड़ेगा। तो ये हालात हैं। लेकिन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपके साथ इंजीनियर अब्बास हैदर। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, खैर वाफियत से होंगे। नाज़रीन, हर शहर का एक सफ़र होता है और ये सफ़र सिर्फ सोचने से नहीं बल्कि कामयाब फैसलों से और एक्शन से होता है। और आज कबीर वाला के लिए एक ऐसा हिस्टोरिक मोमेंट है और एक ऐसा मौका है कि रज़ा हयात हराज साहब को डिफेंस प्रोडक्शन मिनिस्टर बनाया गया। और ये एक सिर्फ पॉलिटिकल पोजीशन नहीं बल्कि एक ऐसी पोजीशन है कि कबीर वाला के लोगों के लिए ये एक ऐसा मौका है और एक ऐसा चांस है कि हम कबीर वाला की इकॉनमी और इंडस्ट्री को एक नए दौर में लेके जा सकते हैं। तो आज जब रज़ा हयात साहब को डिफेंस प्रोडक्शन मिनिस्टर बनाया गया तो ये उनकी सिर्फ सियासी कामयाबी नहीं, ये कबीर वाला के लिए एक इकॉनमी और इंडस्ट्रियल ग्रोथ को इम्प्रूव करने का एक बेहतरीन मौका है। और उनके पास ये चांस है कि कुछ ऐसे स्टेप्स हैं जो आगे चल के मैं बताने लगा हूँ और कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिन पर अगर वो काम करते हैं तो ये एक गेम चेंजर साबित हो सकता है। ये कबीर वाला के शहर के लिए और लोगों के लिए और उनके अपने सियासी कैरियर के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो डिफेंस प्रोडक्शन को हम समझते हैं कि ये बेसिकली है क्या। तो डिफेंस प्रोडक्शन मिनिस्ट्री सिर्फ टैंक्स और जो रॉकेट्स बनाने के लिए नहीं बल्कि एक इंडस्ट्रियल जो जोन्स होते हैं, एक आप कह सकते हैं कि आपकी एक्सपोर्ट्स, आपकी इकोनॉमी और आपकी जॉब क्रिएशन का एक बेहतरीन सोर्स है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कबीर वालों को इससे क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं। इस डिफेंस मिनिस्ट्री से लोकल इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज को सपोर्ट मिल सकती है। तो सबसे पहला जो इसका बेनिफिट है वो यही है कि जो हमारी लोकल इंडस्ट्रीज होती हैं और जो हमारी फैक्ट्रीज हैं तो इनको इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। इसके अलावा जो पब्लिक और प्राइवेट पार्टनरशिप होती है इससे नई जॉब्स हम क्रिएट कर सकते हैं और बिजनेस के नए मौके जो है यहाँ पर पैदा किए जा सकते हैं। मुल्तान और कबीर वाला को हम एक मिलिट्री इक्विपमेंट्स का सप्लाई जो हब है वो बनाया जा सकता है। तो ये 2 से 3 ऐसे बेनिफिट्स मैंने आपको बताए कि कबीर वाला में अगर इस तरह की हम प्रोजेक्ट्स लेके आते हैं और हम अपनी लोकल इंडस्ट्री को, हम अपने जो फैक्ट्रीज़ हैं और इसके अलावा प्राइवेट और हमारा जो पब्लिक सेक्टर है इसको हम कैसे फ़ायदा पहुंचा सकते हैं और कैसे यहाँ पर जो है वो जॉब क्रिएशन हो सकती है। सबसे पहले प्रोजेक्ट की बात करते हैं, डिफेंस इंडस्ट्रियल ग्रोथ। अब डिफेंस इंडस्ट्रियल ग्रोथ के बारे में मैं आपको बताता चलूँ तो ये एक ऐसा मौका है कि कबीर वाला को इंडस्ट्रियल हब बनाया जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर अगर हम इसकी स्ट्रेटजिकली देखें तो इसकी लोकेशन ऐसी है, यहाँ पर छोटी बड़ी फैक्ट्रियाँ बन सकती हैं, हाईवे के साथ ये कनेक्टेड है। सबसे जो मेन बेनिफिट है कबीर वाला को, इसके अलावा यहाँ पर लेबर कॉस्ट भी कम है अगर बाकी शहरों से हम कंपैरिजन करें। अगर यहाँ पर इंडस्ट्रियल इसको हब बनाया जाता है तो इस तरह कबीर वाला को बहुत फ़ायदा हो सकता है। तो अगर हम इसको बनाने में कामयाब हो जाते हैं तो कबीर वाला एक मिलिट्री के लिए, एक डिफेंस सप्लाई चेन का एक हब बन सकता है। अब इस हब का बेनिफिट क्या होगा कि ज़ाहिरी बात है जब इस तरह की यहाँ पे प्रोडक्शन होगी जिसमें मिलिट्री इक्विपमेंट्स हैं उनकी प्रोडक्शन होगी तो ये बहुत ही बड़ा जो है कबीर वाला में एक चेंज आएगा, एक प्रैक्टिकल चेंज आएगा जो कि अभी तक हम इसके बारे में सोचा भी नहीं होगा हमने कि हमारे पास कितनी बड़ी एक अपॉर्चुनिटी है कि हम, क्योंकि अभी तक मेरे ख्याल में फैसलाबाद में इस तरह के हब्स हैं और टेक्सला व कैंट में मिलिट्री इक्विपमेंट्स वहाँ पे उनकी प्रोडक्शन होती है। तो हमारे पास भी ये चांस है, कबीर वाला में भी ये सब हो सकता है। और प्रैक्टिकल हो के अगर ईमानदारी से हम सोचें कि हम सब समझते हैं, सबको ये जो भी मैं इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ ये हो सकता है कि हमारी आम आवाम इससे महरूम हो, हमारी आम आवाम को आइडिया ना हो कि कबीर वाला में ऐसी रिफॉर्म्स भी हो सकती है। दूसरा प्रोजेक्ट है उसमें स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाया जा सकता है कबीर वाला को, और अगर हम इसके इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम करें तो हमारी जो लॉजिस्टिक कॉस्ट होती है वो 30 से 40% कम हो सकती है। तो अगर हम
یہ کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں کبیر والا کہ انفراسٹرکچر اور ڈیولپمنٹ پہ کام کرتے ہیں. تو بہت سے ایسے انویسٹرز ہیں جو کبیر والا میں موو کریں گے، اور جب بزنس ایکٹیویٹی یہاں پر سٹارٹ ہوگی تو ہی ایک روزگار جو ہے ہمارے لوگوں کے لیے وہ پیدا ہوگا. بغیر ایکٹیویٹی کے، بغیر بزنس کے، بغیر فیکٹری کے، بغیر پروڈکشن کے کبھی بھی روزگار پیدا نہیں کیا جاتا. اور لوگوں کو خوشحال بنانے کے لیے، ان کو چندہ دینے کی بجائے اگر ہم اس چیز پہ کام کریں، ان کی ہیلپ کرنے کی بجائے ہم اس طرف اپنا جو ہماری ویژن ہے اس میں ہم اپنے شہر کو ڈیولپمنٹ کی طرف لے کے چلیں، یا اس سمت میں ہم اپنا جو ہے فوکس اپنا پیدا کریں، تو میرے خیال میں بہت جلدی جو ہے یہاں پہ ہم کبیر والا کو ایک ملتان یا باقی جس طرح گجرانوالہ اور فیصل آباد میں وہاں پہ انفراسٹرکچر پہ کام کیا گیا، ڈیولپمنٹ پہ کام کیا گیا، اور کبیر والا میں بھی یہ پاسبل ہے. کبیر والا کو بھی ہم اس سطح پر لے کے آ سکتے. تیسرا جو پروجیکٹ ہے وہ ہے اسمارٹ انڈسٹریز کا. ناظرین، اس وقت ہم جو ہے ایک 2025 ایک انڈسٹریل ایک ڈیجیٹل دور میں ہم داخل ہو چکے ہیں. تو اگر ہم اس ڈیجیٹل جو ہمارا پلیٹ فارمز ہیں ان سے ہم دور رہتے ہیں تو ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے. اور بدقسمتی سے میں دیکھ رہا تھا کبیر والا میں نے سروے بھی کیا، تو میں نے یہ دیکھا کہ ابھی بھی ہم جو ہماری ٹریڈیشن ہے، فیکٹریز صرف سیمنٹ کی نہیں ہوتی، فیکٹریز صرف سٹیل کی نہیں ہوتی. اب اے آئی بھی ایک فیکٹری ہے. اب جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سے ہم اگر دور رہتے ہیں، یا اپنے بچوں کو، اپنے شہر کو، اپنے لوگوں کو دور رکھتے ہیں، تو ہم بہت پیچھے چلے جائیں گے. اور بدقسمتی سے ابھی تک کبیر والا میں جو ایجوکیشن جو ہم اپنے بچوں کو دے رہے ہیں، یا جو بھی ہمارے پاس انڈسٹریز ہیں، اس میں کوئی اسمارٹ انڈسٹری پہ ہم نے کام نہیں کیا، یا کوئی اس طرح کا پلیٹ فارم، کوئی اس طرح کی اپرچونٹی ہمارے لوگوں کو نہیں دی گئی. اور آنے والے سالوں میں بھی مجھے نہیں نظر آتا، اگر ہمارے لوگوں کی یہی اپروچ رہی، اور اگر ہمارے جو سیاسی گروپس ہیں، اور اگر جو بھی ہماری عوامی ایک انٹلیکچوئل جو ان کا لیول ہے، اگر اسی لیول پہ ہم رہے تو ہم یہیں رہ جائیں گے. یا دیکھیں، ایک عام آدمی کے لیے بہت مشکل ہے. میں اپنے سیاسی لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، دیکھیں آپ کے پاس بہت مواقع ہے. اس سے پہلے بھی ہمارے جو سیاسی لوگ ہیں، ہمارے جو سیاسی امیدوار ہیں، ان کے پاس بہت سے موقع ہے کہ وہ خدمت کر سکتے تھے. کبیر والا میں کچھ ایسے پروجیکٹس لے کے آ سکتے تھے کہ آج اس کا جو کبیر والا کا جو فیوچر ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتا. آج ہمیں یہاں پہ ڈیفرنٹ قسم کے پروجیکٹس نظر آ سکتے تھے، لیکن وہ شاید ہماری عوام کی اپروچ یہ تھی. میں اس میں برابر قصوروار ٹھہراؤں گا اپنی عوام کو کہ ان کی اپروچ تھی ہی یہی. ان کی ریکوائرمنٹس، ان کی ڈیمانڈ، ان کا جو کہہ سکتے ہیں کہ ایک اپروچ ہے، وہ صرف یہی تھی کہ آپ ہمارے بیسک جو ایک چیزیں ہیں، جو روڈز ہیں، جو سڑکیں ہیں، جو ہمارا بجلی کے مسئلے ہیں، اور انہی تک جو ہے محدود کر دیا گیا. اب بچوں کو اعلیٰ تعلیم دینی ہے تو آپ کو کبیر والا سے باہر جانا پڑے گا. آپ کو اچھے ہاسپٹل میں جانا ہے تو کبیر والے سے باہر جانا پڑے گا. آپ کو کسی فیکٹری میں کام کرنا ہے تو آپ کو باہر جانا پڑے گا. تو یہ حالات ہیں. لیکن ایک ایسے 3 پروجیکٹس جو ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ میرا میسیج ان تک پہنچے گا، اور اس چیز کے بارے میں وہ سوچیں گے. اور ان فیوچر اگر میری ان سے ملاقات بھی ہوتی ہے تو میں ضرور ان کے ساتھ یہ مزید ڈیٹیلز بھی جو میرے پاس ہیں میں شیئر کرنا چاہوں گا. دیکھیں، ہم ایک ایسے دور سے گزر رہے ہیں کہ آج ہمارے لوگوں کو ایک، آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک عام آدمی کے لیے سروائیو کرنا مشکل ہو گیا. ایک نوجوان کے لیے سروائیو کرنا مشکل. میں ایک نوجوان ہوں، اسی طرح میرے ساتھ جتنے بھی لوگ ہیں، میرے پاس ہو سکتا ہے 2-4 ریسورسز ہوں. جب میں اتنے چیلنجز فیس کر سکتا ہوں تو جو میرے سے نیچے والا، جو کم جو اس کا ذریعہ معاش ہے، وہ کیا کر رہا ہے؟ وہ کیا کرے بیچارہ؟ اس کے پاس اپرچونٹی نہیں ہے کہ وہ جہاز کی ٹکٹ لے اور یہاں سے باہر چلا جائے، یا وہ کسی لاہور کے بڑے یا کراچی کے بڑے انسٹیٹیوشن میں بھی ایڈمیشن نہیں لے سکتا. تو ہمیں جو پاورفل لوگ ہیں، جنہوں نے کبیر والا کے لوگوں نے اتنے سال ان کو سپورٹ کیا، اتنے سال ان کے ساتھ کھڑے ہوئے، تو اب وہ وقت ہے کہ ہم ان سیاسی ایجنڈوں کو سامنے مت رکھیں، اور یہ جو ہمارے پاس جو سیاست ہے، ایک دوسرے سے جو مقابلہ ہے، اس کو چھوڑ کے اپنے ذاتیات کو ایک سائڈ پہ رکھ کے تمام لوگوں کے بارے میں، سارے شہر کے بارے میں، تمام گروپس کے بارے میں سوچتے ہوئے، ہمارے پاس جو موقع ہے تھوڑے وقت کے لیے، زیادہ وقت کے لیے، ہمیں ان ریفارمز پہ کام کرنا چاہیے. اس کا ایٹ دی اینڈ اس جو بھی سیاسی شخصیت ہے اس کو بھی فائدہ ہوتا ہے، عوام کو بھی فائدہ ہوتا ہے جب بھی آپ کوئی پازیٹیو ایکٹیویٹی کرتے ہیں. اور آج میں نے آپ کو، رضا حیات صاحب، آپ کو ایک ٹیکنیکل اپروچ اور ایک بزنس اپروچ
میں لے کے حاضر ہوا، اور میں امید کرتا ہوں کہ اگر ان پہ عمل کیا جاتا ہے یا اس کے بارے میں سوچا جاتا ہے تو آنے والے دنوں میں کبیر والا کا جو نقشہ وہ بدل سکتا ہے۔ اور ناظرین، جب ہم سوچتے ہیں تو ایک سوچ ہی عمل بنتی ہے، اور بغیر سوچے، آپ بغیر کسی آئیڈیا کے آپ کسی عمل تک نہیں پہنچتے، اور جب ہم اس پہ ایکشن لیتے ہیں تو ہمارے پاس ایسے ریزلٹس آتے ہیں جس کا جو ہے ان ایکسپیکٹڈ جو ہے ریٹرنز ہمیں ملتے ہیں۔ کہ درویش کبیر والا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس میں ہم مختلف لوگوں کو کنیکٹ کرنا چاہتے ہیں، مختلف جو گروپس ہیں، مختلف ہمارے پاس سیاسی شخصیات ہیں، اور وہ لوگ جو واقعی کبیر والا کی ڈیولپمنٹ میں اور اس کی ترقی میں ایک رول ادا کر سکتے ہیں، تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں اور مجھ سے مل بھی سکتے ہیں، یا میں خود ان کے پاس حاضر ہو جاؤں گا۔ کہ دیکھیں، آپ کسی بھی سیاسی پارٹی سے آپ کا تعلق ہے، لیکن ہمارا مقصد جو ہے، درویش کا مقصد یہ ہے کہ ہم کبیر والا کے لوگوں کے لیے کچھ بہتر کریں۔ ہم اپنے غریبوں کے لیے، ہم وہ لوگ جو آواز نہیں اٹھا سکتے، یا وہ لوگ جو سوچ بھی نہیں سکتے، یا ان کے پاس اتنا نالج نہیں ہے، ان کی بہتری کے لیے ہم کام کریں، یا جو اپنی آواز بلند نہیں کر سکتے یا آپ تک پہنچ نہیں سکتے، تو ان کے لیے کچھ نہ کچھ ہم اگر کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں تو یہ میرے خیال میں ایک بہت بڑا جو ہے چینج ثابت ہوگا۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔